किताबें पढ़ा करो ताकि आपको पता चले कि आपके बड़े थे क्या, हजरत हमारे बड़े क्या थे। ये नहीं बुजुर्गों का फैज़ है। तो बहुत बड़ा नाम है हजरत शाह सुलेमान तूसी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। तो लिखा है कि हजरत का एक मुरीद था जो कि पेशे के लिहाज से हजाम का काम करता था, जिन्होंने पंजाबी जैसी कहने नाइया का काम करता सी। तो लिखा है बुजुर्गों ने कि उसका बेटा खो गया, छोटा बच्चा था, बाहर खेलने के लिए गया, वो सारा दिन गुजर गया, बच्चा घर नहीं आया। वो सब ने खुद ही तलाश किया, जब नहीं ना मिला तो अब दूसरा और आखिरी ऑप्शन, पहले लोग इतने पढ़े नहीं थे लेकिन लोग थे मानने वाले हजरत, अब पढ़ बड़ा गए हैं लेकिन मानने वाला नहीं रहा कोई भी हजरत, वो यकीन वाले लोग थे। पर जब नहीं ना बेटा मिला तो शाह साहब की खिदमत में हाजिर हुआ और आके अर्ज करता है हुजूर वो सुबह का बेटा गया घर से खेलने तो घर नहीं आया, तो आपको दुआ फरमाएं उसकी वापसी हो जाए। तो लिखा है कि किबला शाह साहब आगे से खामोश हो गए। तो अब लिखा यही है कि मुरीदू ला युरीदू, मुरीद वो है जिसकी अपनी मर्जी कोई नहीं है। हाँ, और जो मुरीद मर्जियां करता है हजरत उसका बनता भी कुछ नहीं, बनता उसी का है हजरत जो मर्जियां छोड़ देता है हजरत, जो मर्जियां छोड़ देता है हजरत। तो मुरीद था, शाह साहब नहीं बोले, दुआ भी नहीं की, हाथ भी नहीं उठाए, वो बैठा रहा कुछ देर। जब गुजर गया तो उसने दस्तबोशी की, कदम भी की, उठ के चला गया। अब वक्त गुजरता रहा, 18 साल हो गए इस बात को बेटा खोए हुए, 18 साल गुजर गए। तो जाहिर है हजरत हर साल वो दिन आता था जब बेटा खोया। बच्चा इंतकाल कर जाए ना फिर भी दिल को सब्र आ जाता है, लेकिन इसका पता ही नहीं वो है कहाँ, किस हाल में है, जिंदा है मुर्दा है, तो कहाँ दिल को सुकून आता है। वो सारी जिंदगी जख्म रिश्ता रहता है हजरत। उधर भी वही हाल था, हर साल वो दिन आता था, लेकिन क्या कर सकते थे वो लिखा है कि जब 18 साल हो गए ना, वही दिन था, 18 साल वही दिन था जिस दिन बेटा घर से गया था। वो घर में बैठे थे, कोई बात हो रही थी, तो वो बीवी फट पड़ी, शाह साहब का नाम लिया ना, बीवी फट पड़ी, कहती मनु ना शाह साहब दी गल्लां सुनाया कर, मैं नहीं मानती शाह होरां। उसने कहा तू क्यों नहीं मानती? वो कहती मैं तो उस दिन मानूंगी जिस दिन मेरा बेटा ढूंढ के देंगे। मुरीद था ना, इधर चोट लगी। उसने कहा इसमें भी कोई राज है, जब वक्त आएगा तो शाह साहब ये करम भी कर देंगे, जब वक्त आएगा तो शाह साहब ये करम भी कर देंगे। अब पीर भी आंख वाला था, जो पीर है वो भी आंख वाला था जी। उसने देख लिया जो मुरीद की आजमाइश करनी है, मुरीद ने तो 100 में से 100 नंबर लिए। कहाँ ऐसे मुरीद है था, अब नहीं ऐसे मुरीद मिलते ना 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 ना। वो बंदा भेज के ना बुलाया, अब वो आ गया उसके सामने ना, वो सर से वो पगड़ी उतारी सर से और आप फरमाने लगे यार वाल वाह भी बद गए ने, तो तू मेरी टेंडी कर दे। तो उसकी तो ईद हो गई हजरत। उसने जनाब वो उस तरह लिया और बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के उसने जनाब वो दाई जानिब से ना कि पहले ए करांगा हिस्सा तो फिर ए करांगा, ठीक है जी। उन्हें जनाब सज्जे पास्यों हजरत दा सिर जड़ा ना हो मुंडना शुरू किया। अब ज़ाहिर है बीवी ने जख्म पहले छील दिया था, पीर साहब सामने बैठे हैं, तो क्या था हजरत अंदर एक तूफान था औलाद की जुदाई का। लेकिन क्या किया, जुबान को दांतों के नीचे दे दिया कि कहीं ये ना हो कि बेटे की मोहब्बत में ऐसा बह जाऊं और कोई ऐसा लफ्ज़ जुबान से निकले कि 18 साल की मेहनत ही ज़ाया जाए। जुबान को दांतों के नीचे दे दिया। अब टेंड वो कर रहे हैं तो अंदर तूफान है। तो जब तूफान को इजहार की कोई सूरत नहीं मुयसर आई तो फिर क्या हुआ, तूफान ने आंसुओं की शक्ल इख्तियार की और आंखों के रास्ते बहना शुरू हो गए। अब वो दायां हिस्सा ना उसने मोड़ लिया था, अब बाईं तरफ जाने लगा तो क्या हुआ, वो आंसू जो है ना वो शाह साहब के सर के उस हिस्से पर गिरे जहाँ से बाल उतर चुके थे। तो असल में तो उन्होंने बहाना ही बनाना था, पता तो उनको था सारा ये। तो वो जब गिरे ना तो पीछे देखा तो क्या देखा है, मुरीद की सारी दाढ़ी आंसुओं से तर है। उसको पूछते हैं तू क्यों रोंदे हैं? तो आज 18 साल बाद पीर ने पूछा था, आज 18 साल बाद पीरो मुर्शिद ने पूछा था तू क्यों रोंदे हैं? तो फिर तो फूट फूट के रोया ना। तो अर्ज करदा हुजूर आज तू 18 साल पहले काका गुआचा सी, मैं तुहाडे कोल आया दुआ लई, तुसी बोले ही नहीं, मैं चला गया ते अज ही गुआचा 18 साल पूरे होए ने, ते घर बैठा सा ते मैनूं मेहना मारिया सू, कहनी मैं नहीं शाह होरां नूं मनदी। मैं पूछा क्यों? कहनी मैं तो उदन मनांगी जिस दिन मुंडा लभ के देणगे। तो हुजूरा उन्हें कहा मैं नहीं कहन दिया। मुस्कुरा कर फरमाने लगे उन्हें केड़ा रोज रोज कहना है, जा तेरे जान तो पहले पहले घर आ गया होगा। उसने जनाब अर्ज करदा हुजूर इसी आजमाइश में ना डालिएगा, अब अगर उसने बेअदबी की तो गर्दन तोड़ दूंगा। फरमाया नौबत ही नहीं आएगी, चल पहुंच तू कार। उसने लगा दी दौड़। अब हजरत इनके साथ कौन दौड़ सकता है? कोई दौड़ सकता है? नहीं दौड़ सकता हजरत। इनको अल्लाह ने सलाहियतें इतनी दी हैं, इनको अल्लाह ने ताकतें इतनी दी, इनके पैरों के नीचे जमीन सिमटती है हजरत जी, लगा दी उसने दौड़ हजरत। लेकिन लिखा है कि जब पहुंचा ना तो जाके क्या देखता है कि सारा गांव उसके घर के बाहर इकट्ठा है, छत पे बीबियां चढ़ी हुई हैं, हैरान होकर पूछता है ये क्या हुआ?
وہ کہتے یہ تو ہم نے تجھ سے پوچھنا ہے کہ کیا ہوا. اس نے کہا کیوں؟ اس نے کہا تیری سینے میں چارپائی بچھی ہے جس پہ ایک 20 سال کا گبرو نوجوان لڑکا بیٹھا ہے, اندر ایک بڑا خوبصورت سا گھوڑا بندھا ہے. اس نے کہا پیچھے کرو کون ہے یہ؟ اندر جا کے دیکھا اب تو خون ہی ٹھنڈے ہو گئے نا حضرت جی, اب تو خون ٹھنڈے ہو گئے. تب خونوں میں بھی گرمی تھی, خون نے خون کو کھینچا. بیٹے کو نہیں بتانا پڑا یہ تیرا باپ ہے, باپ کو نہیں بتانا پڑا یہ تیرا بیٹا ہے. دونوں بغل گیر ہوئے, سینے سے سینہ لگا, خوب روئے. جب اندر کا طوفان تھم گیا تو دونوں بیٹھ گئے اور باپ بیٹے سے پوچھتا ہے, او پتر گیا کس طرح آیا کس طرح؟ وہ کہتا ہے ابا جی جانے کا تو پتہ نہیں, خود ہی چھوٹا تھا. جب بڑا ہوا, جب جو ہے نا شعور بیدار ہوا, تو کیا دیکھتا ہوں میں سکھوں کے گھر میں ہوں. اور انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ تو ہماری اولاد ہے, انہوں نے کہا ہم نے تجھے اٹھایا راستے میں کہیں جاتے ہوئے, لیکن یہ نہیں بتاتے تھے کہ اٹھایا کہاں سے ہے, بتاتے تو واپس آ جاتا. اچھا پتر یہ تو ہوا جانا, اب یہ بتا آنا کیسے ہوا؟ وہ کہتا ابا جی میرا سکھ مالک کہیں جانے والا تھا, اس نے مجھے گھوڑا تیار کرنے کا حکم دیا. میں گھوڑا تیار کر کے اس کی لگام پکڑے کھڑا تھا, میرا منہ دروازے کی جانب تھا. بابا دروازے سے نہیں آیا, زمین سے نکلا یا آسمان سے گرا مجھے نہیں پتا. بھاگتا ہوا آیا, میرا ہاتھ پکڑا اور گھوڑے سمیت مجھے یہاں کھڑا کر کے خود پھر غائب ہو گیا. اب وہ مرید تھا نا, وہ پوچھتا ہے, کہتا پتر اگر تجھے لے جاؤں اور بابا جی کو پہچاننا پڑے تو پہچان لے گا نا؟ وہ کہتا ابا جی پہلی بات تو یہ بابا جی اتنے سونے ہیں اور لاکھوں میں کھڑا کر دیں گے پھر بھی پہچان لوں گا, لیکن سب سے بڑی نشانی یہ تھی آدھی ٹنڈ تھے آدھے سر پہ بال تھے. جتنی وہ سٹوریاں سناتے ہیں, وہ سٹوریاں اگر نہ ہوتی تو یہ میمز کیسے بنتی؟ تو ہمیں کیوں مرچیں لگنی ہیں؟ ہمیں تو ایک موقع مل جاتا ہے کہ تمہاری اس طرح کی باتوں کے ذریعے تمہیں ایکسپوز کریں کہ دیکھو یہ کون سا دین بیان کر رہا ہے. اور یہ بندہ تو وہ ہے, جس طرح آپ کو پتا ہے شیعہ میں 2 طرح کے وائزین ہوتے ہیں, ایک علماء ہوتے ہیں اور ایک ذاکرین. یہ بریلویوں کا ذاکر ہے. ہاں, علم والی تو بات ہی کوئی نہیں, صرف کہانیاں سٹوریاں ہر وقت یہی کچھ سناتا رہتا ہے. میں تو ان کہانیوں کی جب میمز بنی ہوئی دیکھتا ہوں تو میں تو اپنے سٹوڈنٹ سے کہتا ہوں کہ یار آپ مصباحی صاحب کا شکریہ ادا کرو, اگر یہ نہ ہوتے تو یہ میمز کیسے بنتی مجھے بتاؤ. آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ جب یہ ساری چیزیں اس میں نہیں ہوں گی تو یہ جو نمک مرچ جو ہم ڈالتے ہیں یہ کہاں سے ڈالیں گے ہمارے سٹوڈنٹس؟ تو مصباحی صاحب نے ہمیں یہ تمام گراؤنڈز پرووائڈ کی ہیں کہ بس ان کے بزرگوں کی میمز بنے. حالانکہ میں نے ہمیشہ ان کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ ڈیل کیا ہے, آپ کو پتا ہے جب بھی نام لیا ہے بڑے احترام کے ساتھ لیا, اور جس طرح میں باقی علماء کو آڑے ہاتھوں لیتا ہوں ان کے ساتھ میں نے ہمیشہ سافٹ رویہ رکھا. صوفی آدمی ہے, شریف آدمی ہے بیچارے, اور ٹھیک ہے ان کا ایک ذریعہ معاش ہے, لیکن اب ان کو کسی نے بتا دیا کہ بھئی یہ کام کرنے سے ظاہر ہے جی میرے بھائی یہ بندہ سائیکل پہ آیا تھا, اس کی پوری ہسٹری ہمیں پتا ہے, کیونکہ یہ جہاں پہ جمعہ پڑھاتے ہیں نا وہ وابڈا کالونی کی مسجد کے اندر, وہاں کے نمازی ان کے منہ سے میری تعریفیں سن سن کے اللہ کے فضل سے ریورٹ ہو کے یہاں پہ آ چکے ہیں. تو یہ بندہ سائیکل پہ آیا تھا اور آج ان کے پاس گاڑیاں دیکھیں, یہ سب کچھ دین سے کمایا ہے. تو بلکہ آپ اس ویڈیو میں بھی دیکھیں کہ وہ جب میرے اوپر چیخ رہے ہیں اور گالی گلوچ کا معاملہ کر رہے ہیں تو ساتھ ان کے ایک پیر صاحب بیٹھے ہیں, انہوں نے 5000 کا نوٹ نکال کے ان کو دیا اور انہوں نے وہ لے لیا. اسی دوران یہ کلپ اس تک جانا چاہیے تاکہ اپنے کمرے میں بیٹھ کے اس کو مخصوص جگہ پہ مرچیں لگیں. یہ کلپ اس کے پاس جانا چاہیے تاکہ اپنے کمرے میں بیٹھ کے نا وہ ایسے ایسے کرے, اس کو مخصوص جگہ پہ مرچیں لگیں. اس چوہے نے کمرے سے باہر تو آنا کوئی نہیں, اس چوہے نے کمرے سے باہر تو پھر میں کی کرنا کو مہینے ڈیڑھ بعد نا پوچھل تے پیر رکھ چھڑنا, میں پوچھل تے پیر رکھ کے اپنا کام کرتا رہنا, وہ بھی پڑکتا رہتا ہے. تو کو مہینہ ڈیڑھ لنگ گیا ہی پوچھل تے پیر رکھے, لو جی شاہ صاحب دی موجودگی جو میں پھر رکھ چڑھے جی. ہاں اس کو ذرا اپنی وہ اکیڈمی میں نا اس کو ذرا بڑا تڑفدا ہے جی. میں اصل چ نا مجھے بہتا غصہ چڑھیا, میں وہ کلپ ویکھیا عائشہ پاک تے پونکدا سی پیا. جیلمیز کتیا وہ اللہ کے محبوب کی محبوبہ ہیں اور تیرے بھونکنے سے اما عائشہ کی عزت میں فرق نہیں آئے گا. تو اما عائشہ پہ بھونک کے بتا رہا ہے تیرا خون گندا ہے, تیری نسل گندی ہے. چلو بندہ تھوڑی شرم حیا کرتا, بعد میں لے لیتا کہ یار یہ وہ اصل میں وہ 5000 کا انہوں نے فیول ڈالا تھا ان کے اندر کہ اور بول ٹھیک ہے. لیکن میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میں وہ نہیں ہوں کہ ان کے بولنے سے دب جاؤں گا. جتنا یہ بولیں گے میں اتنا ہی بولوں گا جواب میں, تاکہ عوام کو ایجوکیٹ کروں. تو یہ کہنا کہ مجھے کوئی تکلیف ہوتی ہے اس سے, یہ مرچیں لگتی ہیں, نہیں سرکار, مجھے خوشی ہوتی ہے
کہ آپ اس طرح کی سٹوریاں بیان کریں تاکہ ہم لوگوں کو بتائیں کہ ان کا دین یہ ہے جس کا کوئی کتاب و سنت سے لینا دینا نہیں ہے. کشف اور کرامات کے نام کے اوپر انہوں نے امت کو دھوکہ دیا ہوا ہے.